السلام علیکم ٹاپ پاکستانی ڈراماز چینل میں خوش آمدید دوستو. ڈرام سیریل قیامت کے لاسٹ اپیسوڈ کی بات کی جائے تو لاسٹ اپیسوڈ بہت ہی زیادہ بہترین تھا, جس میں عفران نے راشد کو قبول کر لیا. لیکن ہمارے پیارے ویورز کو جواد کا بھی انتظار تھا کہ عفرا جواد کے بارے میں کیا کہتی ہیں, جواد کا کیا انجام ہوتا ہے, یا پھر یوں کہہ لیجئے کہ کیا عفرا اور جواد ایک ہو جائیں گے. ڈراما سیریل کی اینڈنگ تو زبردست دکھائی گئی, لیکن جواد بیچارہ اکیلا رہ گیا. ڈرامہ سیریل کے لاسٹ اپیسوڈ میں آپ نے دیکھا کہ راشد اپنے کیے پہ شرمندہ ہوا, اسے اپنی غلطی کا احساس ہو گیا, بہت پچھتایا, اور پھر اس نے عفرا سے معافی مانگ کر اسے یہ بات کہہ دی کہ تم اور جواد واپس مل جاؤ گے, میں عفرا کو آزاد کر دوں گا. یہ باتیں سن کر تو جہاں جواد حیران رہ جاتا ہے, تو وہیں پر راشد کی اس اعلیٰ ظرفی پر تو عفرا اسے خوب تقریر سناتی ہے. یعنی کہ آپ خود کو اعلیٰ ظرف ثابت کرنا چاہتے ہیں, آپ یہ چاہتے ہیں کہ آپ لوگ آپ کی واہ واہ کریں, لیکن میرا کیا ہوگا, میں کوئی کٹ پتلی ہوں کہ کبھی اپنا لیا تو کبھی چھوڑ دیا, نہیں ایسا نہیں ہو سکتا. اور پھر عفرا نے راشد کو ہی چن لیا کیونکہ اب اس کی خوشی صرف اور صرف راشد کے ساتھ ہے. تو آپ کیا کہتے ہیں کہ کیا جواد کی بھی بہترین ارننگ دکھا دینی چاہیے تھی, جہاں عروج بھی اس سے بچھڑ گئی تو جواد تو اکیلا رہ گیا. کمنٹ میں اپنی قیمتی رائے ضرور دیجیے گا.